بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو صبح و شام مجھ پر 10 بار درود پاک بھیجے گا، وہ قیامت والے دن میری شفاعت کو پالے گا۔ صلی اللہ علیہ حبیب صلی اللہ علیہ محمد۔ عاجزی کرنا عظیم سنت عمر راشد عطاری۔ خوابوں کی تعبیر لے کے پیش خدمت، اور آپ دیکھیں اشعار تعبیر، ایک تعبیر سنتے ہیں خواب میں مرنا کیسا ہے۔ دیکھیں، جو شخص بے نمازی ہوگا نا، بے عمل ہوگا، متقی پرہیزگار نہیں، جو شخص بے عمل ہوگا، اگر وہ خواب میں دیکھے نا کہ وہ مر چکا ہے اور لوگ اس پر روتے ہیں، پیٹتے ہیں، یا اس کو یعنی کفن پنا دیا گیا ہے، اس کی نماز جنازہ ہو رہی ہے، قبر میں ڈال دیا ہے، تو یہ ساری چیزیں اس بات کی تعبیر ہے، دلیل ہے، طویل ہے کہ یہ اس کی دین کی دوری ہے، خرابی ہے، یہ دین سے دور ہے، تو بس استغفار کرے۔ یہ تنبیہ ہے، یہ پیغام ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ اے بندے، توبہ کر لے، تم نے مرنا ہے، اور اعمال اچھے اعمال کر لو، ٹھیک ہے۔ اچھی تعبیر اس کے لیے نہیں ہے، اس کو اللہ تعالیٰ کا پیغام ہے کہ موت سے پہلے تیاری کر لو موت کی، یہ نہ ہو کہ بعد میں پچھتاؤ، پار میں چیخو، تو پھر قبر میں عذاب ہو۔ تو دین کی خرابی ہے، دین کی دوری ہے، جو لوگ بے عمل ہوتی ہیں نا، بے نمازی ہیں، سودی ہیں، جو چیزیں غلط کام کرتے ہیں، اگر وہ خواب میں دیکھے تو تب یہ تعبیر ہے۔ اور ایک بندہ اچھا خاصا ماشاء اللہ نمازی ہے، متقی پرہیزگار ہیں، کافی یعنی واقعی پرہیزگار ہیں، تو تب اس کے لیے اچھی تعبیر ہے، ٹھیک ہے۔ متقی پرہیزگار کے لیے اچھی تعبیر ہے کیونکہ وہ موت سے محبت کرتا ہے، اور جو منافق ہے وہ موت سے محبت نہیں کرتا، موت سے ڈرتا ہے۔